اس جمعیت المبارک کے خطبے کا موضوع کتابت قرآن کا مسئلہ، دوستوں نے دیوبندیوں کا کوئی ڈاکٹر طارق مسعود ہے، اس کا ایک کلپ سنایا، اس کلپ پر ادھر ادھر سے اس ڈاکٹر کے ہم مسلک، ہم مذہب لوگوں سے، دوسروں سے تنقید جرا اور فتوی بازی کا سلسلہ جو شروع ہوا دوستوں نے وہ بھی مجھے کچھ سنایا، اس کے ہم مسلک لوگوں میں سے کسی نے اس کی مخالفت کی، کسی نے اس کی موافقت کی، کسی نے اس کو گستاخ کہا، کسی نے کچھ کہا، اس کے مخالفین نے بھی اسی طرح کا عمل کیا۔ جب میں نے یہ سب کچھ جو کچھ سنا وہ سن لیا، تو مجھے سب پر تعجب آیا، جو خود ڈاکٹر طارق مسعود ہے اس کی نااہلی، اس کی بے لیاقتی، اس کی جہالت، پھر اس کی جرأت اور گستاخی دیکھی، پھر جو اس کا رد کرنے والے ہیں وہ بھی علم کے اندر اس کے بھائی لگتے ہیں، زیادہ تر اس کے خلاف بولنے والے ڈاکٹر، وہ خود بھی ڈاکٹر ہے، بولنے والے بھی ڈاکٹر ہیں، اس کا بولنا، دوسرے ڈاکٹروں کا بولنا، پھر اس بولنے میں جو کچھ غلطیاں، جہالتیں، گستاخیاں اور جرأتیں ہوئی ہیں، وہ ڈاکٹروں سے بعید نہیں ہیں، وہ ڈاکٹر کہتے اسی کو ہیں جو ایسے کام کرے، عالم تو وہ ہے نہیں۔ ظاہر بات ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی مقام پر ڈاکٹروں کی تعریف نہیں فرمائی، حضور نے یہ نہیں فرمایا الدکاتیر وارثت الانبیاء، کہ دکتور لوگ جو ہیں یہ نبیوں کے وارث ہیں، حضور نے فرمایا العلماء ورثت الانبیاء، اور اگر کوئی کہے ہماری مجبوری ہے دوسری زبان کا لفظ تھا تو ہم نے اس کو
معرب کر لیا, عربی بنا لیا, ڈاکٹر سے دکتور بنا لیا. اس بے وقوف جاہل سے ہم کہیں گے تجھے مجبوری محسوس ہوئی تو نے ان کو لفظ, ان کے لفظ کو اپنا عربی بنا لیا, تو تمہارے لفظ کو انہوں نے اپنی زبان میں کیوں نہیں ڈھالا؟ عالم کہنے سے کون سی موت آ رہی تھی؟ تو ان کا اپنے لوگوں کو دکتور کہنا, عالم نہ کہنا, یہ واضح فرق بتا رہا ہے. یہ اس فرق کو نہیں سمجھے گا مگر وہی جو انگریزوں کا الو ہے. انگریزوں کا الو دونوں کو ایک سمجھے گا. سمجھ نہیں آ رہی؟ تو وہ کوئی عجیب بات نہیں ہے. میں نے جب یہ سنا تو محسوس کیا کہ یہ بیچارے کیڑے اپنی حد سے نکل کر اچھلنا کودنا کرتے ہیں, اس وجہ سے یہ حالات بنتے ہیں. ان بھڑووں کو اتنا تمیز نہیں کہ جس مسئلے پر کلام کر رہے ہو یہ مسئلہ کس فن کا ہے. وہ جانتے کیوں نہیں کہ پورے پاکستان میں یہ مسئلہ کتابت قرآن کا جس فن کا مسئلہ ہے, اس مسئلے کا ایک استاد بھی نہیں بیٹھا پورے پاکستان میں. یہ فن ختم ہو گیا, یہ صرف اور صرف عرب کے بعض علاقوں میں ہے. ادھر تو کوئی شعور نہیں, ادھر تو زیادہ سے زیادہ قراءات جانتے ہیں. یہ جی سات قراءتیں جانتا ہے قاری, یہ دس قراءتوں کا قاری ہے, یہ سات شواذ قراءت بھی جانتا ہے, قراءت شاذہ. یہ قراءت تک محدود رہتے ہیں. جو کتابت قرآن ہے اس کا قراءت سے تعلق نہیں ہے. یہ قراءت کے اوپر ایک زائد فن ہے جس کو کہتے ہیں فن رسم, فن مرسوم. یہ دو نام ہیں, فن رسم, فن مرسوم, علم رسم, علم مرسوم. اس علم اور فن میں پوری پوری مستقل کتابیں ہیں. سب سے قدیم کتاب اس فن میں جو ہے وہ امام ابو عمرو دانی محدث مغربی کی ہے, جس کا نام ہے المقنع فی رسم مصاحف الامصار ونقطها. یہ 444 میں ان کی وفات شریف ہے, 444 ہجری میں. تھوڑا سا کلام المصاحف میں بھی ملتا ہے لیکن وہ مکمل فن کی حیثیت سے نہیں ہے, کتاب کے اندر بطور فصل ہے. المصاحف ابن ابی داود کی, لیکن مستقل تصنیف اس فن پر امام ابو عمرو دانی رضی اللہ تعالی عنہ مغربی کی ہے المقنع. اس کے بعد اس فن پر عنوان الدلیل من مرسوم خط التنزیل ہے, امام ابو العباس احمد بن بنا مراکشی. یہ
ساتویں اور آٹھویں صدی پانے والے شخص. پھر اس پر بعد میں کتابیں عام ہو گئیں, لیکن افسوس سے تمہارے اس عجم کے علاقے میں یہ فن ختم ہو گیا. اس کا استاد نہیں بیٹھا, کوئی شیخ نہیں ہے. فن رسم اور فن مرسوم کو سمجھنے والا, پڑھنے والا, پڑھانے والا. اسی وجہ سے جب وہ پڑھے نہیں ہیں, سمجھتے نہیں ہیں اس فن کو, تو جس نے ابتدا کی اس نے جخ ماری. ڈاکٹر طارق نے, طارق مسعود, وہ بڑوا کیوں پنگے لے رہا ہے ادھر؟ لیکن ان کو پنگے لینے کا شوق ہوتا ہے. کیوں شوق ہوتا ہے؟ بھائی ہمارا نام ہو, دو چار انگلش کے لفظ بولیں گے تو اگلے سمجھیں گے یہ روحانی طور پر انگریز سے فیض یاب ہے. لہذا اس کے قریب ہوں جو نحوست اور لانت کا حصہ اس نے لیا ہے, تھوڑا بھی ہمیں بھی مل جائے گا. یہ شوق ہوتا ہے. ابھی تو اس کے رد کرنے والے وہ اٹھ پڑے, وہ سمجھتے نہیں تھے یہ کیا چیز ہے, انہوں نے پنگے لینے شروع کر دیے. بعض تو ایسے علمی چنا سمجھو, علمی چنا, قد کے لحاظ سے چنا اور علم کے لحاظ سے بھی چنا, اس نے بھی اپنے باپ کو بدنام کرنے کے لیے یہ قدم اٹھا لیا کہ اس میدان میں کود پڑا اور جناب اس نے بھی ریکارڈنگ چڑھا دی. لنصف عن من ناس, یہ کافیہ شافیہ میں لکھا ہوا فلان, تجھے جاہل پتہ ہی نہیں ہے وہ کیا چیز ہے اور یہ کیا چیز ہے. یہ ایک لفظ کا مسئلہ نہیں ہے, ایک کلمے کا مسئلہ نہیں ہے جو طارق مسعود بیان کر, وہ تو تمثیلاً اس نے ذکر کیا ہے لنسفان کو. اصل تو یہ پورا ایک فن ہے, مسئلہ ہے, بہت بڑا مسئلہ ہے. اس فن کے متعلق یعنی فن رسم, علم رسم کیا چیز ہے, اس کی تھوڑی حقیقت بیان کرتا ہوں. یہ کیا چیز ہے, یہ کون سے علم کو کہتے ہیں؟ چنانچہ مقدمہ ابن خلدون جو کہ علوم اور فنون کے تعارف کروانے کا ضامن ہے, اس کا صحیح ترین جو نسخہ ہے تین جلدوں والا, تیسری جلد 934 صفحے پہ ہے. وربما اضیف الى فن القراءات, وربما اضیف الى فن القراءات فن الرسم ايضا. وهي اوضاع حروف القرآن فی المصحف ورسومه الخطية لأن فيه حروفا كثيرة وقع رسمها على غير المعروف من قياس الخط كزيادة الياء في
بے دن و زیادت الالف فی لأذبحنه ولا اوضعو والواو فی جزاء الظالمین وحظ فی الالفات فی مواضع دون اخرى وما رسم فيه من التاءات ممدودا والاصل فيه مربوط على شكل الهاء وغير ذلك. خلاصہ یہ ہے امام ابن خلدون لکھتے ہیں, میں ان کو امام کہوں گا اگرچہ بعض ہمارے اکابر نے ان کے متعلق الزام تراشی کی ہے, میں اس الزام تراشی کا قائل نہیں ہوں کیونکہ بحمد اللہ تعالی میں کسی کی لکھی ہوئی بات کے پیچھے نہیں چلتا, میں خود تحقیق کرتا ہوں پھر مانتا ہوں. میں نے ان کے متعلق تحقیق کی ہے, یہ ہمارے اہل سنت کے امام ہیں ابن خلدون. تو ابن خلدون جو ہے نا وہ فرماتے ہیں فن قراءات جو ہے اس کے ساتھ ایک فن رسم کا اضافہ کیا جاتا ہے علماء کے پاس. اب وہ فن رسم کیا چیز ہے, علم رسم کیا چیز ہے, جو قرآن مجید ہے, توجہ بھائی کیا کہہ رہا ہوں, جو قرآن مجید ہے اس کے حروف کو کس طرح لکھنا ہے اس کو کہتے ہیں فن رسم. کیوں بھائی اس کی ضرورت, فن کتابت جو ہے خطاطی جو ہے اس سے زائد اس کو فن بنانے کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی؟ جب لکھنا سکھا دیا تم نے بچوں کو تو حرف تو لکھنا آ گیا, اب قرآن مجید کے الفاظ جو ہیں, کلمات جو ہیں, جو حروف ہیں, ان کی لکھنے کا جو طریقہ ہے اس کو الگ بتانے کی کیا ضرورت, جس کی وجہ سے پورا فن تمہارے مشائخ نے, علماء نے, تمہارے اسلاف نے بنا دیا. بھائی جو قرآن حکیم کا رسم ہے نا, یعنی حروف لکھنے کا جو طریقہ ہے, توجہ, عام جو لکھنے کا طریقہ ہے نا عام عرب والوں کا, اس سے وہ تھوڑا مختلف ہے. اب اگلا قانون ایک بتاؤں گا, اس سے جو بات بعد میں ہوگی وہ سمجھ آ جائے گی. قانون یہ ہے کہ ایک ہوتا ہے منطوق اور ملفوظ. معاف کرنا میں آپ کو ظاہری طور پر مخاطب بنا رہا ہوں لیکن حقیقت میں آپ میرے مخاطب نہیں ہیں کیونکہ آپ کی سطح سے یہ اونچی باتیں ہیں, لیکن میں جن کو سنانا چاہتا ہوں ان کی درگت ہو جائے گی انشاءاللہ. اور ان احمقوں سے میں کہوں گا ارے احمقو, سکولی بے وقوف ہو, ایسے مسائل میں گھسنے کی کبھی نہ سوچا کرو ورنہ تمہیں سوائے ذلت کے اور کچھ نہیں ملے گا. تم چاہتے ہو شہرت, شہرت تو ہو جائے گی لیکن شہرت مع ذلت ہو جائے گی. مشہور تو شیطان بھی ہے کہ نہیں ہے, لیکن ذلت کے ساتھ ہے یا عزت کے ساتھ ہے؟ لعنت ہے ایسی شہرت پر جو ذلت کے ساتھ ہے. کتنے بے وقوف ہیں یہ لوگ, بڑوے چار دن ٹا ٹا ٹر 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 پڑھتے ہیں سکول کی,
دو چار سال لگاتے ہیں مدرسوں میں, بس آپ امام زمانہ بن کر ممبر پر بیٹھ گئے اور جو منہ سے آیا بکنا شروع کر دیا, بس دیکھنے نہیں کیا. وہ بڑوے تمہیں پتہ نہیں ہے اس ممبر پر بیٹھنے کے لیے کیا کچھ چاہیے. ہوئے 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 ہوئے. عجیب لطیفہ ہے, ایک شخص اس کا رد کرتے ہوئے کہتا ہے کہ عربی کو سمجھنے کے لیے 313 علوم پر مہارت ہونی چاہیے. اچھا تو 3 فنون میں بھی مہارت نہیں رکھتا تو تو کیوں کلام کر رہا ہے؟ دعویٰ ہو رہا ہے 313 علوم میں ماہر ہو پھر عربی میں کلام کرے, عربی کو سمجھ سکتا ہے. تو کمی نہ تجھے تو دو کیا, ایک بھی ایک فن بھی پورا نہیں آتا. میں شرط یہ کہتا ہوں, تمہیں شرم نہیں آتی پھر کیوں کلام کر رہے ہو؟ خود ہی تو کہہ رہا, سمجھ نہیں آ رہی. لما تقولون ما لا تفعلون کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما, ایسے ہے نا. اب بات سمجھنا مولانا, یہ قانون ہے. ایک ہوتا ہے منطوق ملفوظ جس کو کہتے ہیں, سادے لفظوں میں سب کو سمجھانے کے لیے. ایک ہوتے ہیں الفاظ جو منہ سے نکلتے ہیں, اور ایک ہوتا ہے مکتوب. مولانا مکتوب یعنی لکھے ہوئے نقش, نقوش بھی ان کو کہہ دیتے ہیں, خطوط بھی کہہ دیتے ہیں. تو جو لکھے ہوئے الفاظ ہوتے ہیں, ایک یہ ہو گئے. ہمیشہ معنی اور اصل کلام دل میں ہوتا ہے. خدا پاک نے زبان پر جو الفاظ پیدا کرنے ہوتے ہیں, یہ دل میں چھپے ہوئے کلام کی نشانی اور علامت ہوتی ہے. دال جس کو کہتے ہیں آپ کو پتا, اور جو لکھا ہوا ہوتا ہے یہ نشانی اور علامت ہے بولے ہوئے کی. تو لکھا ہوا علامت بن گیا منہ سے نکلے الفاظ کی, منہ سے نکلے الفاظ علامت بن گئے دل میں پڑی ہوئی بات کی. اب اور یہ بات سمجھنا بھائیو, مولانا قانون یہ ہے کہ جو لکھے جا رہے ہیں حروف وہ بولے جانے والے یعنی ملفوظ کے بالکل مطابق ہوں, یہ قانون ہے, یہ اصل ہے, یہ ضابطہ ہے اصل کہ جو مکتوب ہے وہ ملفوظ اور منطوق کے بالکل مطابق ہو, نہ زیادہ نہ کم. میں مثال دے رہا ہوں, بات سمجھنا. لفظ ہے اے دن, حمزہ بولتے ہوئے آپ کو کیا محسوس ہو رہا ہے, حمزہ یا دال؟ بولو اے دن. تو بولنے میں جب 3 حرف آ رہے ہیں, حمزہ یا دال, تو لکھنے میں بھی 3 ہونے چاہیے. حمزہ لکھو یا لکھو دال لکھو. سمجھ نہیں آ رہی بات کی؟ بولو. اب لفظ ہے عالمین, رب العالمین,
اب جب لفظ بول رہے ہو عالمین کتنے حرف ہیں بتا سکو گے؟ عین الف لام میم یا نون کتنے ہیں؟ اب لکھنے میں بھی چھ ہونے چاہیے کیونکہ بولنے میں بھی چھ آ رہے ہیں, لیکن یہ اصول, یہ ضابطہ, یہ کلیہ, یہ قانون کہ جس طرح لفظ بولا جاتا ہے اسی طرح لکھنا چاہیے, یہ ضابطہ جو ہے نا, یہ قانون جو ہے قرآن حکیم خصوصاً ایک قرآن مجید جس کو حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے دور پاک میں لکھوایا تھا, اس کو بولا جاتا تھا امام. کیا بولا جاتا تھا؟ امام نہیں لفظ بولتے, الامام, الامام العثمانی, المصحف العثمانی, اس کو کہا جاتا تھا. وہ چند نسخے لکھوائے صحابہ کرام کی جماعت سے اور چند علاقوں میں, چار یا چھ چند علاقوں میں بھیج دیے, کوفہ میں, بصرہ میں, شام میں, مصر میں, اور ایک اپنے پاس رکھ لیا مدینہ طیبہ میں. سمجھ ہے؟ اس کو علماء کے ہاں اور ان پرانے مسلمانوں کے ہاں کیا کہا جاتا تھا؟ اس قرآن پاک کو امام کیا کہا جاتا تھا؟ الامام. کیوں الامام کہا جاتا تھا؟ جس طرح امام کے پیچھے چلا جاتا ہے, بھئی تمہارے پاس جتنے قرآن مجید ہوں وہ اس کے پیچھے چلنے والے ہوں. باقی لے کر سب نسخوں کو آپ نے شہید کروا دیا, یہ نسخہ پھیلا دیا. سمجھ آ رہی؟ اب یہ جو نسخہ تھا نا قرآن مجید کا جو حضرت عثمان غنی نے لکھوایا تھا, جس کو مصحف عثمانی کہتے ہیں, مصحف کہتے ہیں قرآن پاک کو, مصحف عثمانی جس کو کہتے ہیں مولانا, اس کے اندر جو یہ قانون بتایا, کیا قانون بتایا؟ جس طرح بولا جائے اسی طرح لکھا جائے, نہ کمی نہ زیادتی, کسی طرح کی کوئی تبدیلی نہیں ہونی چاہیے, یہ قانون. اور واقعتاً قانون ایسے, لیکن اس مصحف میں, اور اب بھی تمہارے قرآن مجید کے بعض مقامات پر یہ قانون نہیں ہے, اس قانون کے ساتھ مطابقت نہیں ہے. کہیں تو جو بولا جا رہا ہے اس سے کم لکھا ہوا ہے, بولنے میں چھ حرف ہیں لکھنے میں پانچ ہیں, اور کہیں بولنے میں تین ہیں لکھنے میں چار ہیں. تو قانون جو عرب کا تھا لکھنے کا, کتابت کا, قرآن مجید کے بعض مقامات پر اس قانون کے ساتھ مطابقت نہ ہوئی نہیں ہے, اور یہ پکا مسئلہ ہے. اس میں کوئی لفظ لنصف عم بن ناسیہ کو لے کر اور اپنے صرف سے اس کا جواب دینا چاہے تو اس کو کہو بے وقوف مینڈک, کدھر گھسنا چاہتا ہے تیری دوڑ, یہ صرف کے فن تک ہے,
بڑوا رسم یہ فن کتابت یہ اور ہے, فن رسم اور ہے, تجھے دونوں فنوں کے اختلاف کا پتہ نہیں ہے. جامع الدروس ہو, فلان ہو, فصول اکبری ہو, یہ فن کتابت ہے, یہ فن رسم نہیں ہے. فن میں نے کہا آپ کو فن رسم کی مستقل کتابیں ہیں, اور افسوس ہے کہ عجم میں اس کے پڑھنے پڑھانے والے نہیں رہے. سمجھ آ گئی؟ اب بھائیو دیکھو, میں نے مثال دی, پڑھو رب العالمین, بولو عالمین, کتنے حرف ہیں؟ چھ, بولو بولو. لیکن آپ دیکھیں گے اپنے قرآن مجید کی تو یہاں عین کے آگے الف نہیں, کھڑی زبر ہوتی ہے. یہ کھڑی زبر تم نے ڈالی ہے بعد میں ڈالی, شکل جب بنائے گی نا شکل, اس کو کہتے ہیں عربی میں شکل. یہ حجاج بن یوسف کے دور میں ہوا, جس طرح سب لوگ جانتے ہیں پہلے نقطے نہیں تھے, پہلے شکل نہیں تھی. شکل کا مطلب ہے زیرہ زبراں, یہ زیرہ زبریں پہلے نہیں تھی. تو یہ عالمین اوپر کھڑی زبر جو اس نے اس وقت حضرت عثمان کے دور میں صحابہ کرام نے جو لکھا وہ الف کے بغیر تھا, اور اس کی زندہ دلیل آپ کے پاس کہ الف آگے نہیں ہے, نہیں ہے نا. تو اس کا مطلب تو صاف نکلا کہ بولنے میں چھ حرف ہیں, لکھنے میں کتنے ہیں؟ تو ایک کم ہو گیا, وہ قانون ٹوٹ گیا, اس قانون کی مخالفت ہو گئی. سمجھ نہیں آ رہی بات کی. دوسرا لفظ مثال دی آپ کو بے ایدن, کیا مثال دی؟ ایدن میں کتنا حرف ہیں؟ رسم عثمانی میں پتہ کیا تھا مولانا؟ اب اس میں تو لکھنا ہے تو قانون کے مطابق تو چاہیے الف یا دال, لیکن ادھر کیا ہے؟ الف دو یا, کتنے یا؟ اب تمہارے قرآن پاک میں بعض نسخوں میں کس طرح لکھا ہے؟ ایک یا نیچے نقطہ ڈنڈا, ڈنڈا اور نیچے نقطہ, آگے پھر ڈنڈا لیکن نیچے نقطہ نہیں. لیکن اس اب بھی رسمیں میرے پاس ہے, مصحف عثمانی ہے میرے پاس, امام جس کو کہتے تھے, سات قراتیں, دس قراتوں والے نسخے بھی ہیں, لکھا ہوا ہے یہاں یہ حرف ہے فلانی قرات میں, یہ حرف ہے فلانی قرات میں. اب اے دن دو یا, چاہیے ایک تھی تو کتنا ڈال دی؟ بولو دو یا, تو زیادہ ہو گیا, اب قانون کی مخالف ہو گئی, قانون کی مخالفت ہو گئی. اب یہ مسئلہ بھائی یار, قانون تو لکھنے کا یہ ہے کہ جیسے بولو ویسے لکھو, جتنے بولو اتنے لکھو, لیکن یہ تو عجیب بات ہے, کہیں کم زیادہ کہیں کم, تو یہ قانون کی تو مخالفت ہے. تو ان اسلاف نے, صحابہ کرام نے, اتنے بڑے لوگ, اوپر سید الانبیاء جن کے نگران بیٹھے ہیں, اور سید الانبیاء پر خدا نگران بیٹھا, تو اتنے بڑے لوگ جو ہیں ان سے یہ مخالفت کیسے ہو گئی؟ اب میں ان بھڑووں کو جنہوں نے چھلانگ لگا دی, یہ ٹریکٹر
دکاتیر جنہوں نے چھلانگ لگا دی ان بدبختوں کو میں سمجھ بتاتا ہوں یہ کتنا مسئلہ مشکل ہے جس میں تم کود پڑے تمہیں شرم نہ آئی, اپنی شہرت کے ساتھ لعنت اور ذلت لینے کے لیے تم کود پڑے, کوئی جواب کوئی ابتدا کر بیٹھا بکواس کی اور کچھ اس کے رد کرنے کے لیے نکلے. میں سب خبیصوں کو کہتا ہوں دیکھو تو صحیح کیا ہے. یہ کتاب ہے میرے پاس الدر الفرید فی شرح قواعد التجوید, یہ شیخ عبد الحق محدث دہلوی نے متن لکھا قواعد التجوید, پھر اس پر شرح خود لکھی الدر الفرید. اس کے اندر جو شیخ عبد الحق لکھ رہے ہیں وہ میں سناتا ہوں, تو اس مسئلے کی جو ہے وہ اہمیت اور بلکہ اس مسئلے کے مشکل ترین ہونے کو جو ہے نا وہ آپ سمجھ جائیں گے ان کی عبارت ان کے چند جملوں سے, اور پھر آپ اندازہ لگانا کہ جنہوں نے اس میں چھلانگ لگائی انہوں نے کیا حاصل کیا. یہ دیکھو شیخ عبدالحق محدث دہلوی جیسا بندہ لکھ رہا ہے فصل فی المقطوع والموصول کے بیان میں, فرماتے ہیں یہ ایک مشہور جملہ ہے خطان لا یقاسان خط العروض و خط القرآن, دو لکھنے کے طریقے ایسے ہیں کہ ان کو دلیل اور قیاس نہیں بنایا جا سکتا. ایک عروض کا فن کا لکھنے کا طریقہ اور دوسرا قرآن کے فن کے لکھنے کا طریقہ. اب مولانا فرماتے ہیں والا اصل فی ذلک رسم المصاحف العثمانیہ. چلتے چلتے فرماتے ہیں فإنه قد وقع الرسم في هذه المصاحف في بعض المواضع على خلاف قياس خط العرب مع اختلاف يسير بينهما وتقرر في زمن الصحابة ومن بعدهم رضي الله تعالى عنه أمر الرسم على ما في تلك المصاحف واما سبب وقوع ذلك عنهم فقد باحثنا في ذلك المشائخ فلم يأت احد بما يشفي العليل. فرماتے ہیں جو عرب والوں کا لکھنے کا قانون ہے جو بتایا میں نے پہلے, جو مصاحف عثمانیہ تھے ان کے اندر جس طرح لکھا گیا وہ لکھا ہوا ہے خلاف اس کے. فرمایا اس یہ کیا سبب تھا کیوں خلاف لکھا گیا؟ فرمایا ہم نے اپنے مشائخ اور استاذوں سے اس مسئلے پر بحث کی لیکن کسی استاد نے تسلی بخش جواب نہیں دیا. شیخ عبدالحق محدث دہلوی فرماتے ہیں ہمارے کسی استاد سمجھ نہیں آ رہی. حضرت صاحب کی برکت سے صحیح باتیں صحیح باتیں وہ ہمارے حصے میں انتظار کر رہی ہوتی ہیں, کسی نے ان کو ہاتھ نہیں لگایا ہوتا. آپ فرماتے ہیں بھائی سبب ہم نے پوچھا استاذوں سے کہ حضور ایسا کیوں ہوا,
کہیں الفاظ بالکل قانون کے مطابق ہیں اور کہیں قانون کے خلاف لکھے ہوئے قرآن پاک میں، یہ کیا وجہ ہے؟ فرمایا فلم یأت احد بما یشفی العلیل، ہمارے مشائخ شیخ عبد الحق محدث دہلوی کے استادوں کی بات کر رہا ہوں، آج کے نتو خیرا کیا کرے گا یہاں؟ تو فرماتے ہیں ہم نے اپنے مشائخ سے باتیں کی، بحثیں کی، لیکن کسی استاد نے بیمار کو شفا دینے والی کوئی بات نہیں کی. کیا مطلب؟ تسلی اور اطمینان نہیں. فَإِمَّا يُدَّعَ النَّسُ عَلَى ذَلِكَ، یا تو اللہ رسول کی طرف سے کوئی نس کا دعویٰ کیا جائے کہ ادھر سے ارشاد اور حکم ہی ایسا ہوا کہ اس کو ایسے لکھنا ہے، اس کو ایسے لکھنا ہے، اس کو ویسے لکھنا ہے. وَالنَّقْلُ عَنْ رَسُولِ اللَّهِ وَلَمْ يَثْبُتْ، یہ ثابت ہی نہیں. او يرتكب وقوع ذلك من الكاتبين اتفاقا من غير قصد وهو بعيد. یا یہ کہا جائے کہ جو کاتب تھے قرآن کو لکھنے والے ان سے اتفاقا ایسا ہو گیا کہ ہاتھ جیسے انسان ہے غلط تو ہو جاتا ہے، ارادے میں کچھ ہوتا ہے، ہاتھ سے زبان سے کچھ نکل جاتا ہے. یہ انسانی عوارض ہیں، عوارض انسانی انسان کی عظمت اور جب کمال کے خلاف نہیں ہوتے. لیکن وہ فرماتے ہیں وہ بعید، یہ بعید بات ہے. او جہلن بقوانین رسم الخط، یا یہ کہا جائے کہ ان کو جو لکھنے کا طریقہ ہے اس کے قوانین جو ہیں وہ نہیں جانتے تھے، اس وجہ سے ایسا ہوا. وہ ابعد، یہ پہلے سے بھی بعید تر بات ہے. یہ ممکن کیسے کہو گے کہ ایسے بڑے لوگ جو صحابہ کرام تھے ان وہ قوانین نہیں جانتے تھے؟ یہ بعید تر بات ہے. فرمایا یہ نہیں مان سکتے. او تعمدن مع العلم بها، یا جان بوجھ کر ایسا کیا، علم سب کچھ تھا. ولا بد له من بیان وجہ، تو پھر کوئی وجہ بیان ہونی چاہیے کیا حکمت تھی. وقد یذکر وجہ تجوز ارتکاب خلاف الاصل کما سنشیر الیہ فی بعض المواضع فی اثناء البیان ولکنہ لا یفید تخصیص بعض المواضع باختیار الاصل وبعضها بارتکاب خلافه مع کون الکلمۃ الواحدہ وصحۃ العکس. فرماتے ہیں ہم جو کچھ بیان کیا علماء نے وہ آگے ہم بیان کریں گے، لیکن پھر بھی اس سے کوئی تسلی نہیں ہوتی. کیوں نہیں ہوتی؟ کہ ایک ہی لفظ ہے، ایک مقام پر کچھ کسی طرح لکھا ہوا، دوسرے مقام پر کسی طرح لکھا ہوا، تو کیا اب سمجھے؟ جس فن میں شیخ عبد الحق محدث دہلوی اور ان کے اساتذہ مشائخ پریشان بیٹھے ہیں، ایک ڈاکٹر مسٹر کرچو، دیکھو نا، میں اس کو دیکھنے سے پتہ لگتا ہے اس کے بولنے سے کہ مسٹر کرچو ہے. وہ مسٹر کرچو، تجھے شرم نہیں آئی؟ اس نے تو گستاخی کی ہے، اس نے واقعتاً گستاخی کی ہے. اس نے لفظ جو بولے ہیں نا، اس مسئلے میں بحث کرتا اور بات ہے. دیکھو میں بھی کر رہا ہوں، مشائخ کر رہے ہیں، ان کا لکھا ہوا سنا رہا ہوں، لیکن اس نے یہ جو بکواس کی ہے نا کہ صحابہ کرام کو حضور بلاتے تھے لکھو لکھو لکھو، اور وہ جو کچھ لکھ دیتے تھے حضور، کیونکہ امی تھے، ان پڑھ تھے، اب وہ تو کچھ نہیں جانتے تھے، تو حضور تصحیح نہ کر سکتے. اچھا یہ یورپ میں بیٹھا تھا، پکی بات ہے، یورپ کے دورے پہ ہے، تو اس کو یہ دورہ جو ہے پڑھنا ضروری تھا. اس کو گستاخی اور کفر کا دورہ کہتے ہیں، کیونکہ علامہ اقبال نے لکھا ہے کہ دنیا کے کسی کافر ملک سے
واپس آئے گا مسلمان تو مسلمان واپس آئے گا، لیکن یورپ ملکوں کا دورہ کر کے واپس آئے گا تو کافر ہو کر آئے گا، یہ اللہ نے کہا ہے۔ آپ کو معلوم ہے، مجھے تو نام یاد ہے، ننکانہ میں میرا خطاب ہوا تھا، بہت مدت پرانی بات ہے، ننکانہ میں، تو وہاں ایک سکول ہے، اس سکول کا پرنسپل تھا عبد المجید، مجھے نام یاد ہے، میرا خطاب سننے کے بعد کہنے لگا، حضرت میں نے ایم اے کیا ہے بہاولپور یونیورسٹی سے، اور بہاولپور یونیورسٹی کا جو ہمارا استاد ہے اس نے یورپ سے پی ایچ ڈی کی ہے، اس نے ہمیں کلاس میں یہ بتایا تھا کہ میں نے وہاں پر یہ کی ہے، یورپ سے پی ایچ ڈی کی ڈگری کسی کو نہیں ملتی جب تک کہ وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی الزام نہ لگائے۔ یہ کانوں سنی بات کر رہا ہوں، میں پچھلے دنوں گیا تھا تو مجھے کسی نے بتایا تھا کہ ابھی ہے وہ عبد المجید، بہت پرانی بات ہے، اب سمجھ آ گئی۔ تو یہ کنجر ایکسپریس کمینہ جو ہے وہ ادھر گیا، ویسے تو گستاخی بزرگوں کی طرف سے وراثت میں تھی، اور پھر پیسے کے لالچ میں، اللہ اکبر، یہ میں بعد میں لوٹوں گا اس مسئلے کی طرف کہ پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم امی ہیں تو اس کا کیا معنی، بھڑوے اندھے کتے کمینے، تمہیں شرم نہیں آتی؟